Alhamdulillah, الذي خلق الأرض والسماء والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصلي عليه پیارے ناظرین و سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید کرتے ہیں کہ آپ خیریت سے ہوں گے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ کو خیر و عافیت سے رکھے آج کی ویڈیو میں نافرمان اور ضدی اولاد کو فرمانبردار اولاد بنانے کا وظیفہ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو شروع سے لے کر آخر تک مکمل دیکھیں تاکہ وظیفہ پڑھنے کا نصاب اور طریقہ کار معلوم ہو سکے پیارے سامعین وظیفہ بتانے سے پہلے مختصراً والدین کی حقوق قرآن و احادیث کی روشنی میں عرض کرتے ہیں اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا ترجمہ اور اللہ تعالیٰ سے ڈرو جس کے نام پر مانگتے ہو اور رشتوں کا لحاظ رکھو حضرت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم فخر دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بغاوت اور قطع رحمی دو ایسے گناہ ہیں جن پر دنیا اور آخرت میں عذاب دیا جاتا ہے صحیحین یعنی بخاری و مسلم میں یہ روایت ہے کہ قطع رحمی کرنے والا جنت میں نہیں جائے گا بہکی شریف میں یہ روایت موجود ہے نبی کریم فخر دو عالم سرور کون و مکان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جبریل امین 15 شعبان کی رات کو میرے پاس حاضر ہوئے اور کہا کہ آج کی رات اللہ تعالیٰ بنو قلب کی بکریوں کے بالوں کے برابر گناہ گاروں کو بخش دیتا ہے مگر مشرق کینہ پرور قاطع رحم تکبر سے اپنے تہبند کو گھسیٹ کر چلنے والا اور والدین کا نافرمان اور شرابی کو نہیں بخشا جاتا بخاری و مسلم میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ میں نے نبی اکرم فخر دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا اللہ تعالیٰ کو کون سا عمل زیادہ محبوب ہے فرمایا نماز کو اس کے وقت پر ادا کرنا میں نے کہا اس کے بعد تو نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا والدین سے حسن سلوک کرنا میں نے پوچھا پھر تو نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا جہاد فی سبیل اللہ کرنا مسلم شریف کی روایت ہے کہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا اس کی ناک خاک آلود ہو جس نے والدین کو یا کسی ایک کو بڑھاپے میں پایا اور جنت میں نہ گیا بخاری مسلم کی متفقن روایت ہے کہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام سے دریافت کیا گیا لوگوں میں کون محبت کرنے کے زیادہ لائق ہے فرمایا ماں پھر پوچھا فرمایا ماں پوچھا گیا پھر تو نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے چوتھی دفعہ فرمایا ماں تو پیارے سامعین و ناظرین والدین سے حسن سلوک کرنا یہ اولاد پر فرض ہے اگر کسی کا بچہ نافرمان ہو ضدی ہو والدین کی بات نہ مانتا ہو تو والدین سے جھگڑا کرتا ہو تو والدین کو چاہیے کہ قرآن پاک کی سورہ شورا کی آیت نمبر 13 بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ یجتبی الیہ من یشاء و یہدی الیہ من ینیب اللہ یجتبی الیہ من یشاء و یہدی الیہ من ینیب یہ سورہ شورا کی آیت نمبر 13 اس کو 11 مرتبہ پڑھ کر بچے کے سر پر ہاتھ رکھ کر دم کریں انشاءاللہ اولاد نافرمان اولاد اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے فرمانبردار بن جائے گی پیارے سامعین اس وظیفے کو کرنے کے ساتھ ساتھ اس وظیفے سے پہلے اور آخر میں 11 مرتبہ درود پاک ضرور پڑھیں 5 وقت نماز پابندی سے ادا کریں قرآن مجید کی تلاوت کو اپنی زندگی کا معمول بنائیں رزق حلال کمائیں اور کھائیں گناہوں سے بچنے کی کوشش کریں انشاءاللہ بہت ساری برکتیں نصیب ہوں گی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی دلی نیک جائز حاجات کو پورا فرمائے پیارے ناظرین و سامعین امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی
آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی لگے بیل آئیکن کا جو بٹن ہے اسے دبا لیں تاکہ ہماری ہر نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔